अस्सलाम वालेकुम गाइस, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली रेड बटन पे क्लिक कीजिए और इसी के साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए। और साथ ही में मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिए अगर आप हमसे लाइव चिट चैट करना चाहते हैं। चलिए अब वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और वीडियो देखते हैं। थैंक यू। शाख पर बैठा परिंदा शाख की कमजोरी से नहीं डरता, क्योंकि उसे अपने परों पर एतमाद होता है। इसलिए अगर जिंदगी में सुकून चाहते हो तो कभी किसी से तवक्को मत रखो, क्योंकि तवक्को का प्याला हमेशा ठोकरों की जिद में रहता है। तारीफ के मोहताज नहीं होते सच्चे लोग, क्योंकि फूलों को कभी इतर लगाया नहीं जाता। इज्जत जब इज्जतों के मालिक ने दी हो तो किसी के बुरा चाहने से क्या फर्क पड़ता है। मोहब्बत में मर्द मुशरिक है और औरत मोहद। औरत एक ही खुदा को दिल में सजाए उसको पूजती है, जबकि मर्द छोटी छोटी बेशुमार मूर्तियों को पूजता है। बड़े बड़ों की बड़ी खिदमत करने की बजाय छोटे लोगों की छोटी छोटी ज़रूरतें पूरी कर दिया करो। उनकी ज़ुबान से निकली हुई दुआ आपकी तकदीर बदल सकती है। मुझे औरत को देखकर बहुत दुख होता है जब उसकी साख्त पर धब्बा लगता है और वो उसे मिटाने के लिए दाढ़ी नहीं रख सकती। दो चीजें इंसान की पहचान बनती हैं। एक उस वक्त किया गया सब्र जब इंसान के पास कुछ ना हो, और दूसरा उसका रवैया जब उसके पास सब कुछ हो। बुरे वक्त का एक फायदा जरूर है कि अपने और पराये की पहचान हो जाती है। कुछ रिश्तों को बचाने के लिए अक्सर हमें खिलाफे मामूल सर झुकाना पड़ता है, जो हमारी आखिरी गलती साबित होती है, क्योंकि दौरे जदीद में लोग झुके हुए सर को काट कर ही दम लेते हैं। गलत फहमी और बदगुमानी पैदा करके दूसरों से बदजन होने की बजाय आमने सामने बैठकर गलत फहमियों को दूर कर लेना चाहिए। बहुत सी बातें वैसे नहीं होती जैसे नजर आ रही होती हैं। तस्वीर का दूसरा रुख देखना बहुत ज़रूरी होता है, वरना असल बात हमेशा नज़रों से ओझल ही रहती है। कामयाब औरत वो नहीं जो पैसे कमा सके, बल्कि कामयाब औरत वो है जो घर संभाल सके और घर को अपनी काबिलियत से जन्नत बना सके। हैरत है ऐसे शख्स पर जो गर्दो गुबार के डर से गाड़ी पर तो कवर डालता है, मगर अल्लाह ताला के डर से अपनी बीवी और बेटी को पर्दा नहीं करवाता। कानून मकड़ी का वो जाला है जिसमें मामूली कीड़े मकोड़े तो फंस जाते हैं, मगर खूनखार दरिंदे उसे फाड़ कर निकल जाते हैं। धोखेबाज लोग आपको अजियत देते हैं और जाहिर ये करते हैं कि आपने उनको अजियत दी है। जब किसी के लिए आपका होना ना होना एक जैसा हो जाए तो रिश्ता कोई भी हो अपने कदम पीछे कर लो, ताकि आपकी इज्जत नफ्स अपनी ही नज़र में मजरूह ना हो। रात के अंधेरे में औरत के साथ सोना मर्दानगी नहीं, दिन के उजाले में उसे अपने नाम की चादर देना मर्दानगी है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि औरत पर तमाम लोगों में से किसका हक सबसे ज़्यादा है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत पर सबसे ज़्यादा हक उसके शोहर का है। फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, मर्द पर सबसे ज़्यादा हक किसका है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्द पर सबसे ज़्यादा हक उसकी माँ का है। औरत की मैयत को नामहरम नहीं देख सकता, तो जिंदा औरत किस जवाज के तहत अपनी नुमाइश करती फिरती है। बात कड़वी ज़रूर है, मगर काबिले गौर है। अपनों की गलतियां भी अपनी होती हैं, मिलजुल कर गलतियां सुधार लेनी चाहिए। अना की दस्तार बांध कर दूसरों के झुकने का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। हाथ पीले करके साथ ले जाने वाला नापसंदीदा मर्द मुंह काला करके छोड़ जाने वाले महबूब से लाख दर्जे बेहतर है। हर रिश्ते की बुनियाद एहसास है। बिना एहसास के ताल्लुक बेमानी और वक्त गुजारी के सिवा कुछ भी नहीं।
لہجے تربیت بتاتے ہیں اور الفاظ نسلوں کا پتہ دیتے ہیں. اور کتنا سکون ملتا ہے نا جب دوسرے آپ کی برائی کر رہے ہوتے ہیں مگر آپ کے ارد گرد کے لوگ وہ سب سننے کے بعد بھی نہیں بدلتے ہیں. وہ آپ کی پھر بھی اتنی ہی عزت کرتے ہیں جتنی پہلے کرتے تھے. اور یوں پتہ چلتا ہے کہ عزت والوں کو ہی عزت کرنا آتی ہے اور بدتمیز ہمیشہ بدتمیز ہی رہتا ہے. لوگوں کے عیبوں سے اس طرح غافل ہو جاؤ جیسے سوتے وقت تم دنیا سے غافل ہو جاتے ہو. جب 5 سیکنڈ مسکرانے سے آپ کی تصویر اچھی آ سکتی ہے تو ہمیشہ مسکرانے سے آپ کی زندگی کتنی اچھی ہو جائے گی. اگر آپ حق پر کھڑے ہیں تو آپ کو چلا کر بات کرنے کی ضرورت نہیں، اور اگر آپ حق پر نہیں ہیں تو چلا کر بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. حکیم لقمان سے پوچھا گیا کہ کیا کوئی چیز یا لمحہ موت سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے؟ تو حکیم لقمان نے فرمایا ہاں، جب کوئی شریف انسان کسی مجبوری میں کسی کم ظرف انسان کے آگے دستے سوال دراز کرے. حقیقی تعلق وہ ہوتا ہے جو وقت، حالات، ضرورت اور مزاج کے بدلنے کے بعد بھی قائم رہے. بیوی اپنے شوہر سے اس وقت تک لڑتی یا ضد کرتی ہے جب تک اسے اس سے پیار کی امید ہوتی ہے. جب وہ امید ختم ہو جاتی ہے تو وہ لڑنا اور ضد کرنا بند کر دیتی ہے. قبرستان میں ایک قبر پر اپنا بستہ پھینک کر ایک بچہ قبر کے پاس بیٹھ کر روتے ہوئے شکایت کرنے لگا، اٹھو نا ابو، ٹیچر نے کہا ہے کہ فیس لے کر آنا، نہیں تو اپنے ابو کو لے کر آنا. یہ سن کر ساتھ والی قبر پر فون پر کسی پھول والے سے ہزاروں روپیوں کی پھولوں کی چادر لینے کے لیے بات کر رہے شخص نے فون پر کہا، نہیں چاہیے بھائی، پھول ادھر ہی مل گئے ہیں. وہ پیسے بچے کے ہاتھ میں رکھ کر بولا، بیٹا یہ لو، تمہارے ابو نے بھیجے ہیں، کل اسکول جانا اور اپنی ٹیچر کو دینا. دوستو، فالتو کی رسموں کو چھوڑیں اور کچھ زندہ انسانوں کی خدمت کیجیے. آپ کو اور قبر والے کو دونوں کو ہی فائدہ ہوگا. انسان ناراض ہو تو دوبارہ منہ تک نہیں لگاتا، اور وہ رب ناراض ہو تب بھی دن میں 5 بار اپنی طرف بلاتا ہے. یہ ہے سچی محبت. ڈاکٹر بنو مگر قصاب نہیں. ہاؤس جاب میں ضرور سیکھو، مگر جس چیز کی سمجھ نہ آئے تو پوچھنے میں شرم محسوس نہ کرو. لیڈی ڈاکٹر ضرور بنو، مگر 10,000 روپے کی خاطر نارمل ڈیلیوری کی آپریشن کر کے کسی کا گھر برباد نہ کرو. پرائیویٹ کلینک میں جس طرح مریضوں کا چیک اپ کرتے ہوں، بالکل اسی طرح گورنمنٹ ہسپتال میں بھی چیک اپ کرو. کمیشن لے کر کسی کو غلط میڈیسن ایڈوائس نہ کرو، کیونکہ ایک دن سب نے مرنا ہے. حرام پیسوں سے اپنی اولاد کی پرورش کرو گے تو یہی اولاد آپ کا نافرمان ہوگا اور بڑھاپے میں آپ کو لات مار دے گا. غصے کے جواب میں غصہ، گالی کے جواب میں گالی، بہتان کے جواب میں بہتان، سازش کے جواب میں سازش، نفرت کے جواب میں نفرت. یہ عمل اپنی شخصیت دوسروں کے حوالے کرنے کا عمل ہے جو دھیرے دھیرے تلخی، بد زبانی اور بد اخلاقی کو ہماری شخصیت کا حصہ بنا دیتا ہے. ہماری اعلیٰ فطری اور اخلاقی شخصیت منفی باتوں کے رد عمل میں خود منفی شخصیت بن جاتی ہے. بعض اوقات منظر غلط نہیں ہوتا، عین ممکن ہے ہمارا انداز نظر ہی غلط ہو. انداز نظر بدلیں، منظر خود بخود بدل جائے گا. بیوی سب سے گہری دوست ہے. بیوی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی دوست نہیں ہو سکتا. تجربہ ہے کہ زمانہ افلاس و مصیبت میں سب احباب الگ ہو جاتے ہیں اور ماں باپ تک انسان کو چھوڑ بیٹھتے ہیں، مگر بیوی ہر حال میں مرد کا ساتھ دیتی ہے. اسی طرح بیماری میں جیسے راحت بیوی سے پہنچتی ہے، کسی دوست سے بلکہ ماں باپ سے بھی نہیں پہنچتی. اس سے صاف ظاہر ہے کہ بیوی کے برابر دنیا میں مرد کا کوئی دوست نہیں. ہماری فضول رسموں نے زنا آسان اور نکاح مشکل بنا دیا. نکاح کو آسان بنائیں، زیور، جہیز، مہندی کی لعنت کو ختم کریں. نکاح کا خرچ صرف اتنا ہو کہ آپ 1 مہینے کی تنخواہ سے بآسانی نکاح کر سکیں. طلب مار دیتی ہے اگر رب کے سوا کسی اور کی ہو.
ہمیشہ دوسروں کو خود سے بہتر سمجھو. ہو سکتا ہے جس کو تم برا سمجھتے ہو وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تم سے بہتر ہو. کبھی کبھی دل کی بات صاف صاف بتا دینی چاہیے، کیونکہ بتا دینے سے فیصلے ہوا کرتے ہیں اور نہ بتانے سے فاصلے. دنیا کے سامنے مسکرایا کرو اور اپنے رب کے سامنے رویا کرو، کیونکہ دنیا مسکرانے والوں کو پسند کرتی ہے اور اللہ تعالیٰ رونے والوں کو. لوگوں کے محل دیکھ کر اپنے آپ کو غریب مت سمجھو، کیونکہ امیر اور غریب کی قبر ایک جیسی ہوتی ہے. یادداشت کا کمزور ہونا اتنی بھی بری بات نہیں. بے چین رہتے ہیں وہ لوگ جنہیں ہر بات یاد رہتی ہے. غصہ ماچس کی تیلی ہے جو دوسروں کو جلانے سے پہلے خود جلتی ہے. آپ اس بات کا فیصلہ کرنا چھوڑ کیوں نہیں دیتے کہ کون جنتی ہے اور کون جہنمی؟ خدا نے اپنے فیصلوں میں آپ کی رائے طلب ہی کب کی ہے؟ اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور اسی کے ساتھ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آل نوٹیفیکیشن پہ سیٹ کر دیجئے. اور اگر آپ نے ابھی تک مجھے انسٹاگرام پہ بھی فالو نہیں کیا تو نیچے لنک دیا گیا ہے، اس پہ کلک کیجئے اور یہ اوپر بھی یوزر نیم آ رہا ہے، اس کو مجھے انسٹا پہ فالو کیجئے. تھینک یو سو مچ فار بینگ پارٹ آف دس بیوٹیفل جرنی.